وظنونی اذ ذهب مغاظبا فظن ان لن نقدر علیہ فنادى فی الظلمات اللہ الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین فاستجبنا له ونجیناه من الغم وکذلک ننجی المؤمنین. اس خاکسار کو بھی اپنی دعاؤں میں آپ یاد رکھیے گا, بہت زیادہ ضرورت ہے آپ لوگوں کی دعاؤں کی مجھے.